बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, मोदी के भारत में मजहबी फसाद इलाकाई फसाद में तब्दील। दो रियासतें आमने सामने आ गए जबकि उन्होंने सरहद पर दीवार तक बना डाली। हिंदुत्वा का नजरिया सर चढ़ कर बोलने लगा। भारतीय रियासत का बड़ा इक़दाम जबकि मोदी सरकार की रेट को चैलेंज कर दिया गया। भारतीय इंतजामिया खामोश तमाशाई बन गए। भारतीय अपोजिशन का मोदी के खिलाफ बड़ा कदम। वीडियो के आखिर में आपको ये भी बताएंगे कि भारतीय रियासत ने सरहद पर दीवार क्यों तामीर की और इसकी असल वजह क्या है, और माहिरीन ने इसको भारत टूटने का नाम क्यों दे दिया है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारी अपने तमाम देखने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। और साथ ही पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज़ को सलाम का नारा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, भारत की बड़ी रियासत का बड़ा कारनामा। रियासत के दाखिली और खारजी रास्तों पर दीवारें तामीर कर दी गई जिससे मोदी सरकार की मुश्किलात में इजाफा हो गया। भारतीय अपोजिशन ने मोदी सरकार को घर भेजने का फैसला कर लिया। मोदी की इंतहा पसंद पॉलिसियों का खुमियाजा पूरी कौम को भुगतना पड़ गया। भारत में नफरत की सियासत अपने अरूज तक पहुँच गए जबकि अमित शाह और योगी आदित्यनाथ भी मोदी के साथ इस मुहिम में पेश। भारत में मजहबी तासुब के बाद नस्ली और कौमी तासुब की आला तरीन मिसाल भी कायम हो गए जिस पर बड़े बड़े ममालिक हैरान रह गए। क्या हिंदुस्तान में ऐसा भी हो सकता है? ये मोदी का हिंदुस्तान है, गांधी का हिंदुस्तान नहीं। यहाँ मुस्लिम और बर्बरियत की कोई भी मिसाल कायम नहीं हो सकती, बल्कि मोदी तो आया ही इस मकसद के लिए है जो भारतीय रियासत की दीवारें तामीर करने की वजह बनी। दोस्तों, तहलका खेज इंकशाफात हो गए। रियासती हुकूमत के इस इकदामात से बड़े बड़े मसाइल पैदा हो गए जिनका जिक्र हम आगे चल कर करते हैं। भारत में मजहबी तफरीक, लिसानी तफरीक के बाद इलाकाई तफरीक ने बड़ा हंगामा खड़ा कर दिया है जिसकी वजह से मरकजी हुकूमत से भारतीय आला इदारे खासे परेशान नजर आते हैं। अगर इस दीवार को ना तोड़ा गया तो ये रवायत भारत की दीगर रियासतों का रुख भी कर सकती है। बाज़ माहिरीन इसको बगावत से तशबीह देते हैं और ऐसा करने का हक किसी भी रियासत को किसी भी सूरत हासिल नहीं है। ये दर हकीकत भारत को तोड़ने के मुतरादिफ है। कुछ लोगों का कहना है कि ये सब कुछ एक मुनज़्ज़म साजिश के तहत किया गया, लेकिन रियासती हुकूमत का इस बारे में क्या मौक़िफ़ है इसको बताने की कोशिश करते हैं। लेकिन इससे पहले दोस्तों, हम ये जान लेते हैं कि दीवार बनने की असल वजह क्या बनी है। दोस्तों, आलमी वबा से बचाव के लिए दुनिया के दर्जनों ममालिक में कहीं जुज़वी तो कहीं सख्त लॉकडाउन नाफिज है। ऐसे ही ममालिक में आबादी के लिहाज से दुनिया का दूसरा बड़ा मुल्क भारत शामिल है जहां एक माह से ज़ायद अरसे से सख्त लॉकडाउन नाफिज है। भारतीय हुकूमत इस लॉकडाउन पर अमल दरामद करवाने में नाकाम नजर आती है। अब रियासती हुकूमतों ने मोदी सरकार की तरफ देखने के बजाय अपने तौर इस लॉकडाउन पर अमल दरामद करने का फैसला किया है। भारत में लॉकडाउन नाफिज होने और गाड़ियों के चलाने पर पाबंदी के बावजूद लोगों की जानिब से गाड़ियां चलाई जाने से मामला पेचीदा हो रहे हैं। हुकूमत ने अब पुलिस को खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ सख्त एक्शन लेने की भी हिदायत कर दी हैं, लेकिन भारतीय अवाम पर इसका कोई असर नहीं हुआ। ताहम भारत की जनूबी रियासत तमिलनाडु समेत कई और रियासतों ने भी फैसला किया है कि वो रियासती सियासत को बंद कर देंगे, लेकिन तमिलनाडु ने मरकजी हुकूमत की इजाज़त के बगैर बगावत करते हुए लॉकडाउन के दौरान लोगों के एक से दूसरी रियासत मुंतकिली को रोकने के लिए एक कदम आगे जाते हुए सरहद पर दीवार बनवा डाली। जी हां, भारत की रियासत तमिलनाडु ने दूसरी रियासत से मिलने वाली अपनी सरहद पर 17 फुट ऊंची दीवार बना दी है। कुछ माहिरीन का कहना है कि इससे भारतीय रियासतों के आपसी तल्लुकात में तनाव आने के बड़े खदशात पैदा हो गए हैं। रियासतों को ऐसा करने से रोकने के लिए मरकज को बड़ा एक्शन लेना होगा। ताहम भारतीय वज़ीर आज़म मोदी या हुक्मरान जमात की जानिब से अभी तक इस बारे में कोई बयान सामने नहीं
آیا ہے۔ بھارتی اخبار انڈیا ٹوڈے کے مطابق تامل ناڈو کی حکومت نے ریاست آندھرا پردیش کی سرحد سے منسلک اپنے ضلع چیتوڑ گڑھ کی 2 سڑکی دیوار بنا کر بند کرتی ردیں چیتوڑ ضلع کے 2 مقامات پر آندھرا پردیش اور تامل ناڈو کے درمیان آمد و رفت کی سڑک موجود ہے اور ریاستی حکومت نے سڑک پر 7 فٹ لمبی دیوار بنا دی ہے، جس کے بعد دونوں ریاستوں کے درمیان حالات بگڑنے کے وسیع امکانات موجود ہیں۔ سرحد پر دیواریں بنانے کا مقصد دونوں ریاستوں میں گاڑیوں کی آمد و رفت کو روکنا ہے، کیونکہ گاڑیوں کی آمد و رفت سے انسانوں کی منتقلی ہو رہی ہے۔ تامل ناڈو سمیت بھارت کی دیگر جنوبی ریاستوں میں بھی سخت لاک ڈاؤن نافذ ہے اور وہاں پر پبلک ٹرانسپورٹ بھی بند ہے۔ بھارت کی طرح مرکزی حکومت کی جانب سے بھی ہر طرح کی پبلک ٹرانسپورٹ بند کی گئی ہے اور لوگوں کی منتقلی پر بھی پابندی عائد ہے۔ تاہم اس کے باوجود بھارت میں نجی گاڑیوں کے ذریعے بڑے پیمانے پر انسانوں کی ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقلی کی خبریں آتی رہتی ہیں۔ تامل ناڈو حکومت کی جانب سے سرحد پر دیواریں بنانے سے کچھ مسائل بھی پیدا ہو رہے تھے اور حکومت کے اس فیصلے کو لے کر بڑے پیمانے پر شدید تنقید کا نشانہ بھی بنایا گیا۔ سرحد پار دیواریں بنانے سے جہاں ہر طرح کی گاڑیوں کی منتقلی بند ہو گئی تھی، وہیں ایمبولینس اور گڈز ٹرانسپورٹ کی منتقلی بھی روک گئی تھی اور کئی مسائل پیدا ہو گئے تھے۔ ایمبولینس کے تامل ناڈو سے آندھرا پردیش منتقل ہونے یا وہاں سے اطلاعات کے بعد انتظامیہ نے دیواروں کو توڑنے کا حکم دیا ہے۔ تاہم دوستو، تامل ناڈو میں اس وقت وائرس کے کیس تیزی سے پھیل رہے ہیں اور وہاں پر 2 مئی کی دوپہر تک متاثرہ افراد کی تعداد 1100 سے تجاوز کر چکی تھی، جبکہ آندھرا پردیش میں بھی دیگر ریاستوں کی طرح کیسز میں اضافہ دیکھا گیا ہے۔ آندھرا پردیش میں 2 مئی کی صبح تک وائرس سے متاثرہ افراد کی تعداد بڑھ کر 1500 کے قریب جا پہنچی تھی، جبکہ بھارت بھر میں 2 مئی کی صبح تک مجموعی کیسز کی تعداد 37,000 سے تجاوز کر چکی ہے، جبکہ ہلاکتوں کی تعداد بھی 1200 تک جا پہنچی ہے۔ بھارت میں سب سے زیادہ کیسز ریاست مہاراشٹرا میں رپورٹ ہوئے، جبکہ سب سے زیادہ متاثرہ شہر ممبئی ہے۔ اور دوستو، اس وقت جنوبی ایشیائی خطے میں بھارت میں سب سے زیادہ وائرس کے مریض اور ہلاکتیں ہو چکی ہیں۔ دوسرے نمبر پر 17,300 مریضوں کے ساتھ پاکستان موجود ہے، جہاں 2 مئی کی دوپہر تک ہلاکتوں کی تعداد 300 سے تجاوز کر چکی تھی اور دنیا بھر میں وائرس کے مریضوں کی تعداد 38 لاکھ تک جا پہنچی ہے، جبکہ ہلاکتوں کی تعداد بھی 2,20,000 سے تجاوز کر چکی ہے۔ دوستو، اس وقت عالمی سطح پر بھارت کی خوب جگ ہسائی ہو رہی ہے۔ بھارت میں مودی سرکار نے مسلمانوں کی اینٹ سے اینٹ بجا دی، جبکہ متنازع شہریت ایکٹ ہو یا آرٹیکل 370، بھارت کی کسی بھی سیاسی پارٹی نے اس طرح مسلمانوں کا ساتھ نہیں دیا جیسا کہ ان کو دینا چاہیے تھا۔ عرب ممالک میں ہندوؤں کے خلاف مہم شروع ہوئی تو بھارت کی سب سے بڑی جماعت کانگریس کی صدر میدان میں آ گئیں۔ بھارت کی اپوزیشن جماعت کانگریس پارٹی نے عالمی وبا سے نمٹنے کے حوالے سے وزیر اعظم نریندر مودی حکومت کے اقدامات کو شدید تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ بی جے پی نفرت اور تعصب کا وائرس پھیلانے میں مصروف ہے۔ کانگریس کی صدر سونیا گاندھی نے پارٹی کے اعلیٰ ترین فیصلہ ساز ادارے ورکنگ کمیٹی سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بی جے پی کی جانب سے مذہبی بنیاد پر تعصب اور نفرت پھیلانے کی جو مہم جاری ہے، اس سے ہر بھارتی فکر مند ہے اور ایک ایسے وقت میں جب ہم سب کو متحد ہو کر عالمی وبا کے خلاف لڑنا چاہیے۔ بی جے پی مذہبی تعصب اور نفرت کی وبا پھیلانے میں مصروف ہے، جس سے ملک کی سماجی ہم آہنگی کو زبردست نقصان پہنچا ہے۔ اس نقصان کی تلافی کے لیے ہمیں بہت محنت کرنا ہوگی۔ عالمی سطح پر بھارت کی جگ ہسائی ہو رہی ہے، جبکہ بھارت میں مودی سرکار نے مسلمانوں کی اینٹ سے اینٹ بجا رکھی ہے۔ متنازع شہریت ایکٹ ہو یا آرٹیکل 370، بھارت کی کسی بھی سیاسی پارٹی نے اس طرح مسلمانوں کا ساتھ نہیں دیا جیسا کہ ان کو دینا چاہیے تھا۔ عرب ممالک میں ہندوؤں کے خلاف مہم شروع ہوئی تو بھارت کی سب سے بڑی جماعت کانگریس کی صدر میدان میں آ گئی اور بھارت کی اپوزیشن جماعت کانگریس پارٹی نے عالمی وبا سے نمٹنے کے حوالے سے وزیر اعظم نریندر مودی حکومت کے اقدامات کو شدید تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ بی جے پی نفرت اور تعصب کا وائرس پھیلانے میں مصروف ہے۔ کانگریس کی صدر سونیا گاندھی نے پارٹی کے اعلیٰ ترین فیصلہ ساز ادارے ورکنگ کمیٹی سے خطاب کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ بی جے پی کی جانب سے مذہبی بنیاد پر تعصب اور نفرت پھیلانے کی جو مہم جاری ہے، اس پر ہر بھارتی فکر مند ہے اور ایک ایسے وقت میں جب ہم سب کو متحد ہو کر عالمی وبا کے خلاف لڑنا چاہیے۔ بی جے پی
مذہبی تعصب اور نفرت کی وبا پھیلانے میں مصروف ہے، جس سے ملک کی سماجی ہم آہنگی کو زبردست نقصان پہنچا ہے۔ دوستو آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ویڈیو کی پسندیدگی کا اظہار، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر کے دیجئے، اور مزید ایسی ہی انٹرسٹنگ اور انفارمیٹنگ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل ملک آفیشل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ موجود بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر لیجئے تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔